मूसलाधार बारिश और गरज चमक के साथ चलती ठंडी हवाएं उसके जिस्म पे कपकपी तारी कर रही थी और वो इधर उधर देखती बस अपने भाई का इंतज़ार कर रही थी। काश वो रानिया की बात मान लेती तो वो यूं तनहा रोड पे ना खड़ी होती। उसकी दोस्त ने बहुत बार कहा कि वो वहीं रुके जब तक उसका भाई नहीं आता, लेकिन वो ज़िद करके घर से निकल आई थी और ये बारिश अब उसके अवसान खता कर रही थी। उसे बादलों की गरज चमक से डर लगता था। वो कभी ऐसी बारिश में कमरे से बाहर भी नहीं आया करती थी। और कहाँ आज वो तनहा ऐसी जगह खड़ी थी जहाँ कोई बंदा बशर ही ना था। वो अपने कानों पे हाथ रखे मजबूती से आंखें आपस में पेवस्त करती एक कोने में जा बैठी। वो अपने भाई के आने की दुआ करने लगी। अचानक ही उसे अपने पास गाड़ी रुकने की आवाज़ आई। उसे लगा कि उसका भाई आ गया है। उसने फ़ौरन अपनी आंखें खोलीं, लेकिन सामने खड़ी मर्सिडीज़ को देख के वो घबराई और अपना थूक निगलती हुई खड़ी हुई। अपनी नज़रों का रुख फेरा। मुकाबिल ने गाड़ी के शीशे नीचे किए और सामने खड़ी उस हुस्न की मलका को देखकर पीले रंग के सादा से लिबास में पीले कलर के हिजाब से सर को ढांपे जो खड़ी थी, उसका चेहरा किसी चांद की मानंद चमक रहा था। घनी घनी पलकें जो कि बार बार उठती और सजदा रेज हो जाती, वो तजब्जुब का शिकार दिखाई दे रही थी। आपको कहीं जाना है? मुकाबिल ने बात करने के लिए खुद ही पहल की। नताशा ने लब काटते आंसू भराई आंखों से सामने गाड़ी में बैठे इंसान को देखा और फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाने लगी। उसका दिल चाह रहा था वो फूट फूट के रोए। पिछले 30 मिनट से वो यहाँ थी, लेकिन उसका भाई उसे अभी तक लेने नहीं आया था और अब ये नौबत आ गई थी कि कोई गैर उससे बात कर रहा था। देखें, आप रोए नहीं, मैं आपको छोड़ देता हूँ। मुकाबिल निकल के फ़ौरन गाड़ी से बाहर आया और नताशा के मुकाबिल खड़ा हुआ। नताशा ने घबरा के चंद कदम पीछे लिए और सर झुका लिया। मुझे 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 नहीं जाना कहीं, आप जाएं यहाँ से। नताशा अपना लहजा मजबूत करती बोली थी। मुकाबिल के चेहरे पे मुस्कुराहट रेंगी। वो कमज़ोर दिखने वाली लड़की जो घबराई हुई थी, खुद को मजबूत साबित करने की नाकाम कोशिश कर रही थी। आप मुझ पे यकीन कर सकती हैं, लेकिन अगर आप यहाँ खड़ी रहीं तो फिर यहाँ जो लोग आएंगे वो नाकाबिले यकीन होंगे। मुकाबिल ने आंखें फैला के उसे डराने वाले अंदाज में कहा और वो डर भी गई थी। आंखों से आंसू निकल के गाल पे बहने लगे। मैंने कहा ना, मैंने कहीं नहीं जाना। नताशा अब गुस्से से चीखी थी। मुकाबिल मुस्कुराया और सरेंडर करने वाले अंदाज में दोनों हाथ खड़े करता वापस गाड़ी में बैठा और गाड़ी आगे बढ़ा ली। नताशा घबराती रोती वापस एक कोने में जा बैठी। एक बार फिर उसे अपने पास गाड़ी रुकने की आवाज़ आई। नताशा को लगा कि इस बार फिर वो ही है। उसने आंखें ना खोली और वैसे ही बैठी रही। नताशा को अपने कंधे पे किसी का हाथ महसूस हुआ तो नताशा ने अपना बैग ही मुकाबिल को मारना शुरू कर दिया। नताशा, क्या हो गया, क्यों मार रही हो? एक जानी पहचानी आवाज़ सुन के नताशा ने आंखें खोली और सामने अपने भाई को देख के वो फ़ौरन अपने भाई के सीने से जा लगी और फूट फूट के रोने लगी। कहा था ना रानिया ने कि वहीं इंतज़ार करो, तो क्यों नहीं किया वहाँ मेरा इंतज़ार? उसका भाई उसे डपटता हुआ बोला था। रात ज़्यादा हो गई थी, मुझे उनको तंग करना अच्छा नहीं लग रहा था। मुझे लगा था कि आप जल्दी आ जाएंगे, लेकिन मुझे क्या पता था कि आप इतनी देर से आएंगे। वो अपने आंसू साफ करती शिकवा कुन लहजे में बोल के अपने भाई से पीछे हुई। अब आइंदा इस वक्त बाहर नहीं निकलना घर से। चलो, मामा भी परेशान हो रही है। फवाद ने कह के कदम अपनी बाइक की तरफ बढ़ाए। एक छतरी नताशा के हाथ में दे दी, जिसे वो थाम के खामोशी से उसके पीछे आई और बाइक पर बैठी। फवाद ने घर की तरफ गाड़ी बढ़ा दी। दूर गाड़ी में बैठा इंसान उसे जाता हुआ देख के मुस्कुराया और गाड़ी उस रास्ते पर डाल दी जिस रास्ते पर नताशा अपने भाई के साथ जा रही थी। नताशा बार बार पलट के देखती थी क्योंकि उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि वो किसी की नज़रों के हिसार में है और कोई तो है जो उसका पीछा कर रहा है, लेकिन उसे वहाँ कोई भी नज़र नहीं आता और वो अपना वहम समझती अपने भाई से बात करती रही। जल्द ही वो लोग घर पहुँच गए थे। नताशा ने घर पहुँच के सुख का सांस लिया था। अम्मी की डांट सुनने के बाद वो अपने कमरे में आई। नताशा मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। वो एक छोटे से घर में अपने माँ बाप और भाई के साथ रहती थी। नताशा के वालिद सुहेल, उनकी एक छोटी सी कपड़ों की दुकान थी जहाँ सुहेल और फवाद साथ काम किया करते थे। नताशा हाल ही में ग्रेजुएट हुई थी और आज वो अपनी दोस्त के साथ टीचिंग के लिए गई थी, जहाँ अब उसे रोज़ जाना था। वो हाथ में चाय का कप लिए कमरे की बालकनी में खड़ी थी जब नज़र उनके घर से कुछ फासले पे खड़ी गाड़ी पे गई। अचानक ही बादल गरजे। नताशा के हाथ से कप गिरा और वो फ़ौरन कमरे में आके खिड़की बंद करती कंबल में लेट गई। वो यहाँ तक आ गया? नताशा खौफ से बड़बड़ाई और अपने जहन में पलने वाले ख्यालात को झटकती सोने की कोशिश करने लगी, जिसमें वो जल्द ही कामयाब भी हो गई थी। बादल की चमक में जब मुकाबिल ने नताशा को खुद को तकते देखा तो मुस्कुराया था। नताशा का घबराना, डर के भागना,
اس کی آنکھوں سے مخفی نہیں رہا تھا۔ وہ بارش میں بھیگتا گاڑی کے بونٹ پہ بیٹھا، نتاشا کے چلے جانے کے بعد بھی مسکراتا ہوا گاڑی میں بیٹھا اور گاڑی اپنے گھر کی طرف بڑھا لی۔ نوفل کہاں سے آ رہے ہو اس وقت؟ شہناز بیگم کی کرخت آواز سن کے نوفل مسکرایا تھا۔ وہ سیڑھیاں چڑھتے قدم اس کے رکے اور وہ واپس نیچے آیا۔ اماں جان، میں بڑا ہو گیا ہوں اب، وہ محبت پاش لہجے میں کہتا اپنی ماں کے گرد حصار باندھ گیا۔ میرے لیے چھوٹے بچے ہی رہو گے تم، سمجھے؟ چلو کھانا کھاؤ۔ وہ محبت سے نوفل کو لے کے ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھیں اور پھر نوفل کو کھانا کھلانے کے بعد وہ خود کمرے سے چلی گئی تھی۔ نوفل کمرے میں آیا، فریش ہو کے بیڈ پہ گرا۔ ایک پرکشش چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا اور ایک خوبصورت مسکراہٹ نے اس کے چہرے پہ بسیرا کر لیا۔ وہ اٹھ کے بیٹھا اور غیر مرئی نقطے کو گھورنے لگا۔ نیند تو اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ آج کی رات اس کی انگاروں پہ گزرنی تھی۔ وہ اٹھا، کمرے میں چکر لگانے لگا۔ ذہن میں مسلسل اسی کا چہرہ گھوم رہا تھا، اس کا ڈرا ڈرا چہرہ، اس کی گرین بھیگی بھیگی آنکھیں، ان آنکھوں سے گرتے آنسو نوفل کو اپنے دل پہ گرتے محسوس ہو رہے تھے۔ وہ گرنے والے انداز میں زمین پہ ہی لیٹ گیا اور آنکھیں موند لیں۔ چہرے پہ ایک دلکش مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں اس کا ڈرا ڈرا خوف سے زرد پڑتے چہرے کا عکس۔ وہ صبح گھر سے نکلی، رانیہ کے گھر گئی۔ رات ہونے والا واقعہ وہ بھلانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ رات اس ایک ملاقات نے اس کی زندگی بدل کے رکھ دینی تھی۔ اس کے وہ اپنے ہی اس سے دور ہو جانے والے تھے جن پہ وہ جان دیتی تھی۔ آنے والے وقت میں اس کے اپنے ہی اس کا مان توڑ دینے والے تھے۔ وہ رانیہ کے ساتھ گھر سے نکلی، اپنے دھیان میں چلی جا رہی تھی کہ اچانک کسی سے ٹکراؤ ہوا۔ نتاشا اپنی پیشانی رگڑتی پیچھے ہوئی۔ دکھائی نہیں دیتا کیا؟ نتاشا غصے سے بولی۔ گوری رنگت میں سرخی گھلی اور اب وہ فرصت سے سامنے کھڑے اس انسان کو دیکھ رہی تھی جو فرصت سے کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نوفل مسکرایا۔ شاید اسے اب رات کی ملاقات یاد نہیں تھی یا وہ جان بوجھ کے اس سے انجان بن رہی تھی۔ معذرت، میں نے آپ کو دیکھا نہیں، وہ معذرت کرتا ہوا بولا۔ رانیہ نے نتاشا کا ہاتھ پکڑا۔ کیا تم اسے جانتی ہو؟ رانیہ نے نتاشا کے کان میں سرگوشی کی۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہر ایرے گہرے کو میں جانتی ہوں گی؟ نتاشا غصے سے رانیہ کو دیکھتے ہوئے بولی۔ تو چلو نا، کیوں اس کے منہ لگ رہی ہو؟ رانیہ نتاشا کو وہاں سے کھینچ کے لے گئی اور نوفل نے حیرت سے ان دونوں کو جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ نتاشا کا پورا دن مصروف گزرا۔ شام میں تھک ہار کے وہ گھر آئی۔ اس کا سامنا اپنی ماں سے ہوا جو کہ غصے میں بپھری بیٹھی تھی۔ السلام علیکم ماما، کھانا دے دیں؟ وہ تھکے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ یہ لو، تمہارا کوئی چاہنے والا دے کے گیا تھا تمہارے لیے۔ وہ کڑے تیور لیے بنا نتاشا کی بات کا جواب دیے وہاں سے چلی گئی۔ نتاشا نے اپنے پاؤں میں گرے پھولوں کو دیکھا، جھک کے اس میں موجود کارڈ نکالا۔ قدرتی حسین گلاب کے چند مصنوعی گلاب۔ نتاشا نے غصے سے اس کارڈ کو اپنے ہاتھ میں دبوچا۔ گلاب کا گلدستہ اٹھا کے گھر سے باہر گئی اور کارڈ کے ساتھ ہی پھولوں کو بھی ڈسٹ بن میں پھینک دیا اور پھر سیدھا اپنی ماں کے پاس گئی۔ گھر میں اس وقت صرف رخسار بیگم اور نتاشا تھی، تبھی گھر میں خاموشی تھی۔ اگرچہ گھر میں سہیل اور فواد ہوتے تو یقیناً گھر میں تماشا لگا ہوتا اور اس میں قصوروار نتاشا کو ہی سمجھا جاتا۔ ماما، میں سچ میں نہیں جانتی کہ وہ پھول کس نے بھیجے ہیں، اور کیا پتہ وہ غلطی سے ہمارے گھر پہ آ گئے ہوں۔ نتاشا اپنی ماں کے گرد ہاتھ حائل کرتی ہوئی بولی تھی۔ ہاں، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں، اس پہ کسی کا نام نہیں تھا۔ میں بھی نا ایسے ہی غصہ کرنے لگ جاتی ہوں، رخسار بیگم اپنا سر پیٹتی بولی تھی۔ نتاشا مسکرائی۔ ماما، اب مجھے بھوک لگی ہے، میں فریش ہو کے آتی ہوں، آپ تب تک کھانا لگا دیں، دونوں ساتھ میں کھانا کھائیں گے۔ مجھے پتہ ہے آپ نے بھی کھانا نہیں کھایا ہوگا، نتاشا مسکرا کے بولی اور اپنی ماں کی پیشانی چوم کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نتاشا نے کمرے میں آتے ہی اپنا حجاب اتار کے سائیڈ میں رکھا۔ کہیں کل رات والا لڑکا تو نہیں؟ آج صبح بھی وہ ٹکرایا تھا، وہ میرا پیچھا تو نہیں کر رہا؟ نتاشا پر سوچ لہجے میں بولتی بیڈ پہ گری۔ آنکھیں بند کی تو کل رات کا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا۔ وہ اتنی بارش میں کار کے بونٹ پہ بیٹھا اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ نتاشا نے آنکھیں کھولیں۔ یہ کیا سوچ رہی ہوں میں؟ وہ اپنا خیال جھٹکتی اٹھی اور واش روم میں بند ہوئی۔ فریش ہو کے پھر کھانا کھانے کے لیے نیچے گئی۔ اب یہ روز کا معمول ہو گیا تھا، نتاشا کا اسکول جانا، اس کے گھر پہ روز گلاب کا گلدستہ آنا، نوفل کا نتاشا سے ٹکرانا۔ نتاشا کو اب یہ سب عجیب لگنے لگا تھا۔ نتاشا ہمت کرتی نوفل سے بات کرنے کا سوچ چکی تھی۔ آج صبح جب وہ تیار ہو کے رانیہ کے پاس گئی تو رانیہ کی طبیعت ناساز تھی، جس وجہ سے نتاشا کو اکیلے ہی اسکول جانا پڑا۔ جیسے ہی اسکول سے چھٹی ہوئی،
तो नताशा की नज़र नोफिल पे पड़ी, जो गाड़ी में बैठा मुस्कुरा के उसे ही देख रहा था। नताशा के दिल ने एक बीट मिस की थी। कुछ तो था उसकी मुस्कुराहट में जो नताशा को बहुत भाया था। नताशा हिम्मत करती उसकी गाड़ी की तरफ बढ़ी, लेकिन अचानक ही रास्ते में एक बाइक आई और उसका टकराव नताशा से हुआ और नताशा ज़मीन पे गिरी। अंधी है क्या, देख के नहीं चल सकती? बाइक पे सवार लड़का शदीद गुस्से में था, या शायद उसकी तरबियत ही ऐसी हुई थी जो वो लड़की ज़ात का बिना लिहाज किए बोल रहा था। नताशा कोई जवाब देती तब तक नोफिल वहाँ आया। अंधा तू है जो देख के बाइक नहीं चला रहा, नोफिल ने लापरवाह अंदाज में कहते उस लड़के की बाइक की चाबी निकाल ली और नताशा की तरफ हाथ बढ़ाया। नताशा ने उसके बड़े हुए हाथ को इग्नोर किया और उठने लगी। नोफिल घुटने के बल ज़मीन पे बैठा। नताशा का हाथ ज़बरदस्ती अपने मजबूत मर्दाना गिरफ्त में लिया और उसे खड़ा किया। कौन है तू? कहीं इसका आशिक तो नहीं? मैंने बात इससे की है, जवाब तूने दिया है। उस लड़के ने नोफिल को देखकर तंजिया हंस के कहा था। हाँ हाँ, आशिक ही लगता है, देख तो सही कैसा सहारा दे के खड़ा किया रांझने से। उसके साथ मौजूद दूसरा लड़का बोला और फिर दोनों हंसने लगे। नोफिल ने उनकी बात को इग्नोर किया, मोबाइल निकाला। हेलो अंकल, नोफिल बात कर रहा हूँ। आपके इलाके में किसी ने एक्सीडेंट कर दिया है, पेशेंट को मैं अस्पताल लेके जा रहा हूँ, आप पेशेंट का बयान ले लीजिएगा। अभी मैं आपको एड्रेस सेंड कर रहा हूँ, वहाँ आके इन लड़कों को अरेस्ट कर लें। नोफिल लापरवाही से कहता राब्ता मुनक़ता कर गया था और फिर मोबाइल पे हाथ चलाता वो नताशा को अपने साथ लिए गाड़ी की तरफ बढ़ा। सर, हाँ सर, हमसे गलती हो गई, आप हमें माफ़ कर दीजिए। उन दोनों लड़कों के साथ मौजूद तीसरा लड़का बोला। नोफिल ने दाद देती नज़रों से उस लड़के को देखा। बहुत समझदार हो, इनके साथ मत रहना वरना बेमौत मारे जाओगे। नोफिल मुस्कुरा के कहता, बाइक की चाबी उस लड़के के हाथ में पकड़ा के वहाँ से चला गया। गाड़ी में बैठ के उसने फिर मोबाइल पे उंगलियाँ चलाईं और गाड़ी नताशा के घर की तरफ बढ़ाई। नताशा उससे सवाल करने का इरादा रखती थी, लेकिन उसकी ज़ुबान ही तालू से चिपक गई। वो बहुत कुछ पूछना चाहती थी उससे, लेकिन वो बोल नहीं पाई। नोफिल ने गाड़ी नताशा के घर से थोड़े फासले पर रोकी और नताशा की तरफ देखा। नताशा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और मैं पहली नज़र की मोहब्बत का शिकार हूँ। क्या तुम मेरी तरफ एक कदम नहीं बढ़ा सकती? मैं जब जब तुम्हारे रास्ते में आया हूँ तुमने मुझे इग्नोर किया है। क्या मैं तुम्हारी मोहब्बत के काबिल नहीं हूँ? वो नरमी से नताशा का हाथ थाम के बोला था। नताशा ने फ़ौरन नोफिल के हाथ से अपना हाथ आज़ाद करवाया। अगर आपको मुझसे मोहब्बत है तो रिश्ता भेजें मेरे घर और निकाह करें। यूँ मैं आपके साथ हराम रिश्ता बना के ख़ुद को अल्लाह के सामने गुनहगार नहीं कर सकती। नताशा ये कहती हुई गाड़ी से निकल गई और नोफिल वहीं गाड़ी की पुश्त से टेक लगाए तब तक उसे देखता रहा जब तक वो घर में दाखिल ना हो गई। जैसे ही नताशा घर में दाखिल हुई, नोफिल ने सर्द आह भरी और गाड़ी आगे बढ़ा ली। नताशा ने घर से बाहर झांका, उसकी गाड़ी को जाता देख के मुस्कुराई और फिर घर के अंदर चली गई। नताशा अपने कमरे में आई तो नज़र बालकनी में पड़ी फूलों पे पड़ी, जिन्हें नताशा ने गमलों में लगा रखा था। वो रोज़ उन्हें पानी देती थी, जिसकी वजह से वो आज भी ताज़ा थे। वो रोज़ घर के बाहर पड़े फूलों के गुलदस्ते को अपनी माँ से छुपा के कमरे में ले आती थी, उन्हें संभाल के रखती थी। नताशा उन फूलों के पास बैठी और एक लंबी सांस लेकर फूलों की खुशबू को अपने अंदर उतारा। नज़रों में नोफिल का चेहरा लहराया। समातों में थोड़ी देर पहले किया उसका इजहार मोहब्बत। वो खुश दिली से मुस्कुराई। फ्रेश होने की गर्ज से वॉशरूम में बंद हुई। नोफिल, शादी की उम्र हो गई है तुम्हारी, अब हाँ भी कर दो, आखिर कब तक मैं तुम्हारी मिन्नतें करती रहूँगी। नोफिल की माँ ने नोफिल को नाश्ते में मगन देख के कहा। नोफिल ने नासमझी से अपनी माँ को देखा। जहन में नताशा का अक्स लहराया तो चेहरे पे एक मुस्कुराहट आई। जी जी मामा, बहुत जल्दी आपकी ये ख्वाहिश पूरी करूँगा मैं, वो कहता हुआ उठा और अलविदाई कलमात कहता घर से निकल गया। पहले जो लड़का देर देर तक सोया करता था, पिछले 1 महीने से वो यूं ही घर के सब फर्दों के उठने से पहले उठ के घर से निकल जाया करता था। पहले पहल तो नोफिल की माँ को ये सब अजीब लगा, लेकिन अब जब नोफिल की ये रूटीन बन गई तो फिर वो भी पुरसकून हो गई। नोफिल अब बिज़नेस में भी इंटरेस्ट लेने लगा था। वो रोज़ सुबह उठ के नताशा के पास जाता था। उसे देख लेने के बाद वो ऑफिस जाया करता था। वहाँ उसे अपने बाप से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा था। आज जब नताशा स्कूल से बाहर आई तो उसके साथ रानिया भी थी, जिससे वो मुस्कुरा के बातें कर रही थी। नोफिल ने गाड़ी नताशा के सामने रोकी तो नताशा ने घबरा के रानिया का हाथ थाम लिया। जैसे ही नोफिल ने गाड़ी का शीशा नीचे किया तो नताशा मुस्कुराई। नताशा, चलो यहाँ से। रानिया को नताशा का मुस्कुराना बहुत अजीब लगा।
नोफिल तो रानिया को पहले दिन से ही एक आंख नहीं भाया था। उसका नताशा के पीछे आना, रोज़ टकराना रानिया को बेमानी लगता था। और आज नताशा के चेहरे की मुस्कुराहट उसे बहुत कुछ बता रही थी। घबराओ नहीं रानिया, कल भी छोड़ा था इन्होंने मुझे, आ जाओ हम इनके साथ चलते हैं। अल्फाज थे या बम जो रानिया को खुद पे गिरते हुए महसूस हुए थे। ये इसकी वो दोस्त नताशा नहीं थी जो उसे हमेशा नामहरम से दूर रहने की ताकीद करती थी। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। रानिया नताशा से हाथ छुड़वाती वहाँ से चली गई। नताशा ने परेशानी से रानिया को जाते हुए देखा। इससे पहले कि नताशा रानिया के पीछे जाती, नोफिल ने नताशा को पुकारा, जाने दें उसे, आप गाड़ी में आ जाएं, आपका चेहरा सुर्ख हो रहा है। नोफिल के लहजे में फ़िक्रमंदी थी। नताशा ने एक बेबस सी नज़र रानिया पे डाली जो कि उसकी नज़रों से ओझल हो रही थी। फिर वो गाड़ी में बैठ गई। नोफिल उससे न जाने क्या क्या कह रहा था, लेकिन वो तो बस रानिया के नाराज़ हो जाने पे फ़िक्रमंद थी और फिर नोफिल की बातें नहीं सुन रही थी। नोफिल भी नताशा की बेख्याली को महसूस कर चुका था, इसलिए खामोश हो गया। नताशा को उसके घर के पास उतार के वो वहीं खड़ा रहा। फिर कुछ सोचता हुआ वो वहाँ से चला गया। आज नताशा ने वापस पलट के नोफिल को नहीं देखा था, उसे अपनी दोस्त की फ़िक्र थी। पूरा दिन और पूरी रात नताशा की अंगारों पे गुजरी थी। वो ना जाने कितनी कॉल्स रानिया को कर चुकी थी, लेकिन ना उसने नताशा की कॉल उठाई और ना ही मैसेजेस का रिप्लाई किया। नताशा, बच्चे तुम ठीक से सोई नहीं? नताशा को सोचों में गुम देख के रुखसार बेगम ने पूछा। नताशा होश में आई। बमुश्किल मुस्कुरा के उसने अपनी माँ को देखा। बहुत बीमार लगने लगी हो नताशा, स्कूल छोड़ के घर पे रहो और ख़ुद का ख्याल रखो। नताशा कुछ बोलती उससे पहले ही उसके वालिद बोले थे, बाबा कहाँ से बीमार लग रही है ये बहन साहब को। फवाद ने फ़ौरन लुकमा दिया। आप तो चुप ही रहें भाई, आप तो मुझ जैसी गोलू मोलू गुड़िया से जलते हैं। खुद को देखें, जल जल के ढांचा हो गए हैं आप। नताशा मुंह फुला के बोली थी। थोड़ी देर पहले वाली परेशानी उसके चेहरे से गायब हो गई थी। मैं और तुमसे जलूँगा? अच्छा मजाक कर लेती हो चुड़ैल। फवाद कहता हुआ उठा और मुंह चढ़ाता हुआ घर से निकल गया। उसकी बातों को नज़रअंदाज करना, तुम अपना ख्याल रखो मेरी बच्ची। सुहेल साहब नताशा के सर पे प्यार देते वहाँ से चले गए। पीछे रुखसार बेगम और नताशा बेदिली से नाश्ता करने लगे। नताशा अपना ख्याल रखा करो। मैंने तुम्हें अगर घर से निकलने की इजाज़त दी है तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि तुम अपनी हद भूल जाओ। न जाने किस एहसास के तहत रुखसार बेगम ने कहा था। नताशा के चलते हाथ रुके। हैरत से रुखसार बेगम को देखा जो अब पुरसकून सी बैठी नाश्ता कर रही थी। नताशा नाश्ता करके अपना बैग लेके घर से निकली और सीधा रानिया के पास गई। अस्सलाम वालेकुम आंटी, रानिया कहाँ है, उसे बुला दें। नताशा ने दरवाजे पे दस्तक दी तो आज रानिया की जगह दरवाज़ा उसकी माँ फरहाना ने खोला था। बेटा वो तो चली गई, उसने कहा था कि आज तुम नहीं जाओगी, तुम्हारी तबीयत ख़राब है। फरहाना बेगम ने पशेमानी से कहा तो नताशा ने सर झुकाया, आंखों में आंसू भर आए। क्या वो उससे इतनी नाराज़ हो गई थी? जी मैंने ही उसे मना किया था, लेकिन अब मैं पहले से ठीक हूँ तो जा रही थी मैं। नताशा झूठ बोलती हुई उनसे अलविदाई कलमात कह के वहाँ से चली गई। नताशा अपने ध्यान में चल रही थी जब अचानक ही उसके सामने एक गाड़ी आके रुकी। नताशा ने चौंक के सामने रुकने वाली गाड़ी को देखा। नोफिल को देखकर उसने अपने लब कुचले। बैठो गाड़ी में। नताशा को खामोश खड़े देख के नोफिल ने कहा। नोफिल के चेहरे पे आज वो मुस्कुराहट नहीं थी, संजीदगी थी, आंखें वीरान थीं। नताशा बिना कुछ कहे उसकी गाड़ी में बैठ गई। नोफिल आज बिल्कुल खामोश था, उसने कोई बात नहीं की और नताशा को उसकी खामोशी बहुत अजीब लग रही थी। जब गाड़ी एक सुनसान सड़क पर गामजन देखी तो नताशा की रूह फना हो गई। ये कहाँ लेके जा रहे हैं आप? नताशा खौफ से फैली आंखों से नोफिल को देख के बोली थी, लेकिन नोफिल ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया और गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ गामजन रखी। एक सुनसान जगह पर रुकने के बाद नोफिल गाड़ी से बाहर आया और नताशा को अपने साथ लिए उस घर की तरफ बढ़ा। आसपास जंगल था, जंगली जानवरों के बोलने की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। नताशा को तो अब नोफिल से डर लगने लगा था। वो जाने अनजाने में अपने माँ बाप की इज्जत दांव पे लगा चुकी थी। आने वाले वक्त को सोच नताशा को अपने कदमों पे चलना मुहाल लग रहा था। नताशा का दिल चाहा कि वो चीख चीख के रोए कि वो गलती कर चुकी है, वो एक अनजान शख्स पे भरोसा कर चुकी है और आज वो अपनी इज्जत, आबरू सब कुछ खो देने वाली थी। नताशा को होश तब आया जब नोफिल ने उसे सोफे पे बिठाया और ख़ुद उसके साथ बैठ गया। निकाह शुरू करवाएं। नोफिल का कहना था कि नताशा अपनी जगह से उछल के खड़ी हुई। नोफिल ने कहर आलूद नज़रों से नताशा को देखा, जो गुलूगीर निगाहों से नोफिल को ही देख रही थी। नोफिल उसकी आंखों में सवाल देख के उठा और गन निकाल के नताशा की पेशानी का निशाना लिया।
مجھے کوئی فضول کا ڈرامہ نہیں چاہیے نتاشا، بیٹھو خاموشی سے۔ نوفل کا لہجہ اس قدر سخت اور شفاف تھا کہ نتاشا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑ گئی اور وہ کانپتی ہوئی واپس وہیں بیٹھ گئی۔ نوفل کے چہرے پہ ایک شفاف مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ نتاشا کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں نتاشا اور نوفل کا نکاح ہو چکا تھا۔ نوفل نے نکاح خواں کو رخصت کیا، لاؤنج میں بیٹھی نتاشا کے پاس آ کے بیٹھا۔ تم چاہتی تھی نا کہ میں نکاح کروں، کر لیا نکاح، اب تو پورے حق سے تمہیں چھو سکتا ہوں نا۔ نوفل نتاشا کے قریب سے قریب تر ہوتا بول رہا تھا۔ نوفل نے نتاشا کو اپنے سینے سے لگایا تو وہ رونے لگی۔ نوفل کو خود سے دور کرنے لگی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ مجھ سے نکاح کریں، لیکن اس طرح سے نہیں، میں اپنے گھر والوں سے کیا کہوں گی؟ وہ شکوہ کن لہجے میں بولی، آنکھوں سے متواتر آنسو بہہ رہے تھے۔ پہلے تم تحمل سے میری بات سنو۔ نوفل نتاشا کے چلتے ہاتھ تھام کے بولا۔ اس کی پیشانی پہ محبت کی پہلی مہر ثبت کی۔ نتاشا نے سپاٹ ہونک بھری نظروں سے نوفل کو دیکھا، جس کے چہرے پہ پہلے والی سنجیدگی تھی ہی نہیں۔ آنکھوں میں ویرانی کی جگہ چمک ابھری تھی۔ میں تم سے محبت کرتا تھا، تم سے دور رہنا میرے بس میں نہیں تھا، اور کل تمہاری دوست کا یوں تم سے منہ موڑ کے جانا مجھے ناگوار گزرا تھا۔ اب تم اسے پورے حق سے کہہ سکتی ہو کہ تم میرے نکاح میں ہو۔ وہ نرم لہجے میں کہتا اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے بولا تھا، مجھے گھر جانا ہے۔ نوفل کے ہاتھوں کا بے باک لمس محسوس کرتی وہ تڑپ کے بولی تھی، چلی جانا، ابھی تو بہت وقت پڑا ہے۔ وہ یہ کہتا ہوا نتاشا کو اپنے ساتھ لیے کمرے کی طرف بڑھا۔ نتاشا نے نفی میں سر ہلایا، اس سے اپنا آپ چھڑوانا چاہا۔ نہیں نوفل، یہ غلط ہے، ہمارا نکاح ہوا ہے، لیکن میں گھر والوں کو کیا جواب دوں گی؟ میں ان کے سامنے خود کو گنہگار نہیں کر سکتی۔ وہ بے بسی سے نوفل کو دیکھ کے بولی تھی، لیکن نوفل تو شاید کچھ اور ہی چاہتا تھا۔ وہ بنا نتاشا کی سنے اسے اپنی باہوں میں بھرے کمرے میں لے آیا، پاؤں کے زور پہ کمرے کا دروازہ بند کیا، بیڈ کی طرف بڑھا۔ نوفل نہیں، نتاشا اب رونے لگی۔ نتاشا خود کو آزاد کروانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، لیکن اس کی مزاحمت پہ نوفل کی گرفت مضبوط ہوئی تھی۔ نوفل نہیں، وہ اب کی بار تیز آواز میں بولی تھی۔ نوفل اس کے لبوں پہ جھکا اور اس کے باقی لفظ اس کے لبوں سے چن لیے۔ نتاشا اس کے لمس پہ تڑپ اٹھی تھی۔ نوفل کو خود سے دور کرنے کی کوشش میں وہ ہلکان ہو رہی تھی، لیکن نوفل کو اس سے فرق ہی کہاں پڑا تھا۔ وہ نتاشا کی قربت میں پگھلنے لگا۔ اس کے لبوں کو آزاد کرتا وہ اس کی گردن پر جھکا۔ نتاشا نے جب نوفل کو خود سے دور دھکیلا تو نوفل نے غصے سے نتاشا کو دیکھا۔ اگر تمہارے ساتھ نرمی سے پیش آ رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے جانم کہ میں تمہیں بدتمیزی کرنے کی اجازت دے رہا ہوں۔ وہ غصے سے اس کے چہرے پہ غرایا تھا۔ نتاشا کا دوپٹہ اتار کے وہ دور پھینکتا، اس پہ سایہ فگن ہوا اور اس کی سانسوں پہ تسلط قائم کر گیا۔ نتاشا کے جسم کی رانائیوں کو وہ اپنے ہاتھوں سے محسوس کرتا، اس کے پور پور کو محبت بھرے لمس سے مہکاتا۔ وہ اسے سسکنے پہ مجبور کر گیا تھا۔ نتاشا بن پانی کی مچھلی کی طرح اس کی باہوں میں تڑپتی، اس کی شدتیں برداشت کرتی، غنودگی میں جانے لگی تھی، لیکن نوفل ظالم بنا اس کے تڑپنے رونے کی پرواہ کیے بنا اس پہ کسی کالی گھٹا کی مانند چھایا رہا۔ نتاشا، شوہر ہوں میں تمہارا، رونا دھونا تم ایسے کر رہی ہو جیسے میں نے زبردستی کی ہے تمہارے ساتھ۔ نوفل اسے کب سے منانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن نتاشا مسلسل روئے جا رہی تھی۔ جسم میں اٹھتی تکلیف کو محسوس کرتی تو اس کے رونے میں شدت آ جاتی۔ آپ نے میری مرضی کے بنا یہ سب کیا ہے، اسے زبردستی ہی کہا جائے گا، آپ نے میری ایک نہیں سنی۔ وہ آنسو بھرائی آنکھوں سے نوفل کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، کیا کروں، تم ہو ہی اتنی حسین، جب تمہارے پاس آیا تو کچھ سنائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ وہ اس کے قریب ہوتا خمار آلود نظروں سے نتاشا کو دیکھ کے بولا۔ نتاشا فوراً اس سے دور کھڑی ہوئی، اپنا حجاب درست کرنے لگی۔ مجھے گھر جانا ہے، نتاشا نے نوفل سے نظریں چرا کے کہا تو نوفل سرد آہ برتا کھڑا ہوا۔ بنا کچھ کہے نتاشا کو لے کے کمرے سے نکلا۔ نتاشا بھی خاموشی سے اس کے ہمراہ گھر سے نکل آئی۔ پورا راستہ خاموشی سے گزرا۔ نہ نتاشا نے کچھ کہا اور نہ نوفل نے بولنے کی کوشش کی۔ نوفل نے ایک کارڈ نتاشا کی طرف بڑھایا۔ اس پہ میرا نمبر لکھا ہے، کوئی بھی ضرورت ہو تو کال کر لینا میری جان۔ نوفل نے نتاشا کے ہاتھ کو تھام کے نرمی سے کہا تھا۔ نتاشا وہ کارڈ لیے گاڑی سے نکلی اور سیدھا گھر میں جا کے بند ہوئی۔ کہاں سے آ رہی ہو نتاشا؟ فواد کی بات سن کے نتاشا کے قدم تھمے، پیشانی پہ ٹھنڈا پسینہ آیا۔ نتاشا نے اپنے لب بھینچے اور فواد کو دیکھا۔ بھائی رانیہ کے گھر پہ تھی، کچھ کام تھا اس لیے وہاں گئی تھی۔
وہ خوف سے کانپتی نم لہجے میں بولتی اپنا سر جھکا گئی، آنکھیں پھر پانی سے بھری۔ اچھا فریش ہو کے آ جاؤ، آج کھانا ساتھ میں کھائیں گے، فواد نرمی سے کہتا نتاشا کے سر پہ تھپکی دے کے وہاں سے چلا گیا۔ نتاشا اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ کمرے میں آتے ہی اس نے اپنا حجاب نوچ کے اتارا، گھٹنوں میں سر دیے رونے لگی۔ میں بابا سے، بھائی، ماما سے نظریں کیسے ملاؤں گی؟ پشیمانی سے وہ اپنے ہی بال نوچتی رونے لگی تھی۔ تھوڑی دیر رو لینے کے بعد وہ اپنے آنسو صاف کرتی اٹھی، نظر آئینے میں نظر آتے عکس پہ پڑی تو پھر بے بسی سے آنسو اس کے گال بھگونے لگے۔ نتاشا اپنے آنسو صاف کرتی واش روم میں بند ہوئی۔ وہ فریش ہو کر کھانا کھانے کے لیے کمرے سے نکلی، لیکن اس میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ نیچے جائے، لیکن اپنے گھر والوں کو نظر انداز بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ حجاب سے اپنی گردن پہ موجود نشان کو چھپاتی بڑے بڑے قدم اٹھاتی ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھی۔ نتاشا، تمہارا چہرہ کیوں سوجا ہوا ہے؟ رخسار بیگم نے فکر مندی سے نتاشا کا چہرہ دیکھ کے کہا۔ نتاشا نے چونک کے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرا اور مصنوعی مسکرائی۔ جی ماما، بس طبیعت خراب ہے، تھوڑی دیر آرام کروں گی تو ٹھیک ہو جاؤں گی، نتاشا رخسار بیگم سے نظریں چراتے ہوئے بولی تھی۔ رخسار بیگم نے اسبات میں سر ہلایا اور واپس کھانا کھانے لگی۔ نتاشا رکو۔ نتاشا کھانے کی ٹیبل سے اٹھ کے تھوڑی ہی دور گئی تھی کہ سہیل صاحب کی کرخت آواز پر نتاشا کے اوسان خطا ہوئے۔ پل میں ہی اس کے چہرے پہ پسینہ چمکنے لگا۔ جی پاپا، نتاشا گھبراتی ہوئی چند قدم واپس ڈائننگ ٹیبل کی طرف لے کے بولی۔ کچھ دن کی چھٹی لے لو، ہم تمہارے دادا کے پاس جا رہے ہیں، سہیل صاحب نے کہا تو نتاشا نے سکھ کا سانس لیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بابا مجھے معاف کر دیں، وہ روتی ہوئی گھٹنوں کے بل زمین پہ بیٹھی اور ایک بار پھر سے رونے کا شغل نوش فرما رہی تھی۔ جب رو رو کے دل بھاری ہونے لگا تو وہ تیاری کرنے لگی۔ نتاشا اپنے والدین کے ساتھ اپنے ددیال چلی گئی تھی، جہاں اس کا وقت کافی اچھا گزرا۔ وہ نوفل کو تو بالکل ہی بھول چکی تھی، جبکہ دوسری طرف اچانک یوں نتاشا کے غائب ہو جانے پہ نوفل اور رانیہ پریشان تھے۔ رانیہ نے جب نتاشا سے رابطہ کیا تو نتاشا نے رانیہ کو بتا دیا کہ وہ اپنے ددیال میں ہے۔ نوفل نے تو نتاشا کو ڈھونڈنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی، وہ اپنی ذاتی زندگی میں مصروف ہو گیا تھا۔ نتاشا، کتنے دنوں بعد ملی ہو، بنا بتائے کیوں گئی تھی؟ رانیہ نے نتاشا کے گلے لگتے خفگی سے کہا۔ نتاشا مسکرائی۔ رانیہ اس سے شکوہ کر رہی تھی اور وہ بھی اس کے سینے سے لگ گیا۔ تم مجھ سے ناراض تھیں، تم نے مجھ سے بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا، اسی وجہ سے بس خاموشی سے چلے جانا ہی مجھے بہتر لگا، نتاشا سرد آہ بھرتی بولی تھی۔ اچھا چلو، پرنسپل نے آفس میں بلایا ہے، ہم ان سے بات کر کے پھر گھر چلیں گے، پہلے تم میرے گھر جانا کیونکہ ماما تمہیں بہت یاد کر رہی تھیں، رانیہ نے مسکرا کے کہا۔ کچھ دنوں پہلے والی ناراضگی تو وہ بھول ہی چکی تھی، جیسے وہ اس واقعے کو بھلا چکی ہو۔ نہ ہی رانیہ نے نوفل کا ذکر کیا اور نہ ہی نتاشا نے اسے کچھ بتانا مناسب سمجھا۔ دونوں ساتھ میں گھر آئیں۔ نتاشا کو عجیب لگا تھا، نوفل اب اسے نہیں دکھتا تھا۔ کیا وہ اس سے وہی چاہتا تھا جو وہ کر چکا تھا؟ نتاشا یہ سوچ کے رونے لگتی تھی۔ آہستہ آہستہ زندگی معمول کے مطابق گزرنے لگی۔ نتاشا کی آنکھیں روز نوفل کو ڈھونڈتیں، لیکن ایک نوفل تھا جس نے پلٹ کے بھی نتاشا کو نہ دیکھا۔ نتاشا، کل تمہارے چاچا آ رہے ہیں، اچھے سے تیار ہو جانا، رات کے کھانے پہ رخسار بیگم نے نتاشا کو مخاطب کیا۔ نتاشا نے حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا، پھر اپنے بابا کو جو کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ نتاشا کی طبیعت بوجھل رہنے لگی تھی، بات بات پہ چڑ جاتی تھی، بلا وجہ غصہ کرنے لگتی تھی، سفید رنگ زردی مائل ہو گیا تھا، آنکھوں کا رنگ بھی فک پڑ گیا تھا۔ ماما، اگر چاچا والے آ رہے ہیں تو میں کیوں تیار ہو جاؤں؟ نتاشا نے نہ سمجھی سے اپنی ماں کو دیکھ کے کہا۔ تمہارے بابا چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی سارم سے ہو جائے، اچھا خاصا لڑکا ہے، ملک سے باہر رہتا ہے، پاکستان آیا ہوا ہے، تمہارے چاچا جلدی شادی کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم نے کل ہی سادگی سے نکاح کرنے کے لیے بلا لیا ہے اور بعد میں دھوم دھام سے رخصتی ہو جائے گی، رخسار بیگم نے لاپرواہی سے کہتے ہوئے نتاشا کے سر پہ بم پھوڑا تھا۔ نتاشا کے ہاتھ رکے، وہ کھانا چھوڑ کے غصے سے اٹھی۔ ماما، آپ سب لوگوں نے اتنا سب کچھ طے کر لیا اور ایک دفعہ بھی مجھ سے پوچھنا مناسب نہیں سمجھا؟ میری رائے آپ لوگوں کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی؟ کیا اب میری پسند آپ لوگوں کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی؟ نتاشا اس قدر غصے سے بولی کہ فواد اور سہیل نے بھی حیرت سے نتاشا کو دیکھا، کیونکہ کبھی نتاشا نے اس لہجے میں بات نہیں کی تھی، تو پھر آج وہ اس لہجے میں اپنی ماں سے بات کیوں کر رہی تھی؟ نتاشا، یہ کون سا طریقہ ہے ماما سے بات کرنے کا؟ اگر تمہیں کوئی اعتراض ہے یا تمہیں کوئی مسئلہ ہے تو تم طریقے سے بیٹھ کے بات کر سکتی ہو، لیکن اس قدر اونچی آواز میں اماں سے بات کرنا بالکل مناسب نہیں ہے۔ سہیل صاحب کچھ کہتے اس سے پہلے ہی فواد نے نتاشا کو ٹوکا۔ تو کس لہجے میں بات کروں میں؟
जब आपने सब कुछ तय कर लिया तो जिस वक्त आप मुझे दुल्हन बना के बिठाते तो बता देते ना कि मेरा निकाह किससे करने जा रहे हैं। वो गुस्से में बोलती हुई बिना किसी की सुने अपने कमरे में बंद हो गई। शायद उसे ये सब कुछ इतनी जल्दी हो जाने पे एतराज़ है। मैं बात करूँगी, समझाऊँगी उसे। सुहेल साहब के चेहरे पे छाई नागवारी को देख के रुखसार बेगम ने फ़ौरन से बात को संभाला था। वो सुहेल साहब के गुस्से से बहुत अच्छे से वाकिफ़ थी। अगर सुहेल साहब कुछ बोलते तो यकीनन घर भर में क़यामत टूटनी थी। रुखसार बेगम खाना छोड़ के उठी और नताशा के पीछे चली गई। नताशा, ये कौन सा तरीका है बात करने का? अगर तुम्हें एतराज़ था तो तुम खाने के बाद मुझसे बोल सकती थी, लेकिन तुमने अपने बाप के सामने इस तरीके से मुझसे बात करके उनके कहर को आवाज़ दी है। वो अभी तो खामोश हैं, लेकिन अब अगर तुमने जल्दी अपना जहन ना बनाया तो याद रखो फिर तुम उनकी सख्ती देखोगी। रुखसार बेगम गुस्से से बोली थी। उन्हें अफसोस हो रहा था आज कि उन्होंने अपनी बेटी की तरबियत अच्छी नहीं की। मम्मा, आपको क्या लगता है ये सब इतनी जल्दी हो जाना मैं एक्सेप्ट कर लूँगी? हरगिज़ नहीं। आप लोगों ने मुझसे मेरी पसंद भी नहीं पूछी। वो एक बार फिर गुस्से से बोली थी। नताशा, आवाज़ नीची रखो। माँ हूँ मैं तुम्हारी। अगर मैं तुम्हारी बदजुबानी बर्दाश्त कर रही हूँ तो सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही, लेकिन ख़ुद को इस चीज़ के लिए तैयार रखो। सिर्फ 1 हफ़्ता है तुम्हारे पास। अपने दिमाग में सिर्फ ये बिठा लो कि तुम्हारी शादी सारिम से ही होगी। अगर तुम किसी और को पसंद करती भी हो तो उसका ख्याल अपने जहन से निकाल दो, क्योंकि तुम्हारे बाबा फ़ैसला कर चुके हैं। रुखसार बेगम गुस्से से बोलती कमरे से निकल गई, जबकि नताशा अपना सर थाम कर बेड पे बैठ गई। उसका सर चकरा रहा था। जहन में मुसलसल नौफिल का चेहरा घूम रहा था। उसे अपनी बेबसी और अपनी बेवकूफ़ी पे रोना आ रहा था कि आखिर वो इतनी जल्दी कैसे किसी गैर पे यकीन कर गई, और अब तो वो उसके निकाह में थी और वो किसी और के निकाह में होते हुए निकाह नहीं कर सकती थी। नताशा को वो कार्ड याद आया जो नौफिल ने उसे दिया था। नताशा दरवाज़ा बंद करती वो कार्ड ढूंढने लगी और जल्द ही उसे वो कार्ड मिल भी गया। उसने नंबर डायल किया, मोबाइल कान से लगाया, लेकिन नौफिल ने कॉल नहीं उठाई। वो बार बार नौफिल को कॉल कर रही थी, लेकिन नौफिल ने तो कॉल ना उठाने की ठान ली थी। नौफिल नताशा के यूं अचानक गायब हो जाने पे पशेमान हुआ था। उसने रानिया से बात करने की ठानी, लेकिन रानिया तो नौफिल को देख के ही अपना रास्ता बदल लेती थी। आहिस्ता आहिस्ता नौफिल ने भी नताशा से दूरी इख्तियार कर ली। घर में जब नौफिल की माँ ने नौफिल पे शादी का दबाव डाला तो वो मान गया। उसे समझ में आ गया था कि नताशा से उसे मोहब्बत नहीं थी, बस अट्रैक्शन हुई थी, जो अब नताशा को अपने साथ ना पाके ख़त्म हो गई थी। ये मंजर एक होटल के कमरे का था, जहाँ वो अपने महबूब की बाहों में बाहें डाले खड़ी थी और उसकी खुशबू को अपने अंदर उतार रही थी। तुम्हें शादी के लिए हामी नहीं भरनी चाहिए थी मेरी जान। मैं कैसे रहूँगा तुम्हारे बिना? वो खफगी से उसके गिर्द हिसार तंग करता बोला। शादी के जिक्र पे वो दिल भर के बदमज़ा हुई और उससे दूर हुई। कितनी बार कहा है कि जब हम साथ होते हैं तो शादी का जिक्र मत किया करो। मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करती हूँ और बहुत जल्द उससे तलाक लेके तुम्हारे पास ही आऊँगी, लेकिन वादा करो मुझसे कि तुम मेरे अलावा किसी को देखोगे भी नहीं। न जाने किस एहसास के तहत वो उससे वादा ले रही थी। मुकाबिल ने भी मुस्कुरा के उसका वो हाथ थाम के अपने लबों से लगाया और उसे वापस अपने सीने से लगाया। तुम मेरा हक उसे ना देना बस। वो अपने हाथों को बेबाक हरकत दे के बोला था। क्या कर रहे हो? वो यहीं आ रहा है। वो उसके सीने पे जोर डाल के उसे खुद से दूर करती बोली थी। मुकाबिल मुस्कुराया, उसे अपनी बाहों में भरता चलता हुआ बेड तक आया और उसे बेड पे गिराया। मिल लेना उससे, लेकिन मुझे तस्कीन देने के बाद। वो मानी खेजी से शर्ट उतार के उसके मुंह पे फेंकता, उसके लबों पे झुका और उसके लबों से लब उलझाए आंखें मूंद गया। उसने मुकाबिल की गर्दन में हाथ हायल किए और आंखें मूंद लीं। वो उसके लबों से गर्दन तक का सफ़र तय करता, उसकी गर्दन पर अपने लब आज़ाद छोड़ता, अपने हाथों को बेबाक हरकत देने लगा। वो उससे सख्ती, मुस्कुराती, उसकी शिद्दतों को बर्दाश्त करने लगी। उस वक्त वो हराम हलाल के रिश्ते को भुलाए बस उसकी कुर्बत में पिघल रही थी। यह आज पहली दफ़ा हरगिज़ नहीं था जो वो उसके इस कदर करीब थी, और आने वाले वक्त में भी शायद वो मुकाबिल को खुद से दूर करने का इरादा नहीं रखती थी। तुम ना करो ना शादी उससे। वो उसे अपने सीने पे लिटाए उसके हाथों को बार बार चूमता बोल रहा था कि अचानक ही कमरे के दरवाजे पे दस्तक हुई। उस लड़की ने घड़ी की तरफ देखा और हड़बड़ा के उठी। फ़ाइज़ उठें, नौफिल आया होगा, उसने मुझसे मिलने यहीं आना था। वो उठते हुए बोली थी और बिना अपनी हालत का लिहाज किए वॉशरूम की तरफ भागी। खुद को गीला करती हुई टॉवल बांध चुकी थी। फ़ाइज़ को यूं ही साकत बैठा देख के सबा ने उसे ज़बरदस्ती खड़ा किया और पर्दे के पीछे उसे छुपा दिया। आगे बढ़ के कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। नौफिल ने हैरत से सामने खड़ी सबा को देखा
جو اس وقت ایسی نازیبا حالت میں اس کے سامنے کھڑی تھی۔ صبا نے اسے اندر آنے کی اجازت دی تو وہ اندر داخل ہوا۔ نوفل نے کمرے کی بکھری بکھری حالت دیکھی تو کوفت سے صبا کو دیکھا۔ ایک تو اس کا پہناوا اسے عجیب لگا، دوسرا اس کے کمرے کی بکھری حالت عجیب لگی۔ آپ بیٹھے، میں بیگ لاتی ہوں۔ نوفل کچھ بولتا اس سے پہلے ہی صبا بول کے ڈریسنگ روم میں بند ہوئی۔ صبا کھلے ماحول کی لڑکی تھی جہاں ایسے ڈریسز پہننا عام سی بات تھی۔ نوفل کو اس کے پہناوے سے کوئی غرض نہیں تھا، لیکن کمرے کی بکھری بکھری حالت کچھ اور ہی بیان کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ نوفل مزید کمرے کا جائزہ لیتا، پردے کی آڑ میں چھپے فائز کو اپنی شرٹ نظر آئی۔ فائز نے ڈریسنگ روم سے باہر نکلتی صبا کو دیکھ کے اپنی شرٹ کی طرف اشارہ کیا تو صبا فوراً نوفل کے سامنے آئی، ہاتھ میں پکڑا بیگ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ اس میں وہ سب سامان ہے، آپ جائیں۔ صبا نے بنا لگی لپٹی کے فوراً نوفل کو جانے کا کہہ دیا۔ نوفل کو بھی وہاں رکنا عجیب لگ رہا تھا، اس لیے وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گیا۔ نوفل نے اپنا موبائل دیکھنا چاہا تو اسے یاد آیا کہ وہ جلدی جلدی میں اپنا موبائل گاڑی میں ہی چھوڑ کے آ گیا ہے۔ وہ بیگ کو تھامے لفٹ میں گیا۔ نوفل واپس گاڑی میں آیا تو کسی انجان نمبر سے اتنی کالز دیکھ کر وہ حیرت سے اس نمبر کو دیکھنے لگا، جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہا ہو۔ ابھی وہ موبائل کو دیکھ ہی رہا تھا کہ ایک بار پھر اسی نمبر سے کال آنے لگی۔ نوفل نے کال اٹھا کے موبائل کو کان سے لگایا۔ ہیلو، نوفل بات کر رہا ہوں، وہ لاپرواہ انداز میں بولتا ہوا گاڑی کو اسٹارٹ کر چکا تھا۔ نتاشا بات کر رہی ہوں نوفل۔ نتاشا کی آواز سن کے نوفل کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ اس کا حجاب میں لپٹا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا اور وہ اپنی کیفیت سے انجان ناگواری سے موبائل کو دیکھتا، پھر موبائل کو کان سے لگا گیا۔ ہاں بولو۔ اس کا لہجہ اس قدر بیزاریت اوڑے ہوئے تھا کہ نتاشا کو اپنے اندر توڑ پھوڑ سی ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ میرے گھر والے میری شادی کہیں اور کروانا چاہتے ہیں، آپ رشتہ لے کے آئے نا میرے گھر، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی، جیسے وہ مقابل کا جواب جانتی ہو، لیکن پھر بھی وہ اس سے ایک آخری بار فریاد کر رہی ہو کہ وہ اسے اپنی باہوں میں سمیٹ لے۔ تو کر لو شادی، میں تمہیں جلد ہی اس رشتے سے آزاد کر دوں گا، وہ لاپرواہی سے کہتا رابطہ منقطع کر گیا۔ گلے میں ایک گلٹی ابھر کے معدوم ہوئی اور وہ اسٹیئرنگ پہ سر رکھے لمبے لمبے سانس لینے لگا۔ پھر گاڑی اسٹارٹ کرتا وہ اپنے گھر کی طرف بڑھا۔ فواد کو لگا تھا کہ اسے نتاشا سے بات کرنی چاہیے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ جلد بازی میں غلط فیصلے لے لیتی ہے، وہ اسے سمجھانا چاہتا تھا، اس لیے وہ صبح صبح نتاشا کے کمرے میں پہنچ گیا جہاں نتاشا بے دلی سے تیار ہو رہی تھی۔ فواد کو اپنے کمرے میں دیکھ کے وہ بمشکل مسکرائی۔ آئیں بھائی، آپ صبح صبح، کوئی کام تھا تو مجھے بلا لیتے آپ، وہ کہتے ہوئے اپنے بھائی کی طرف بڑھی کہ اچانک اس کا سر چکرایا اور وہ زمین بوس ہو گئی۔ فواد پریشانی سے اس کی طرف بڑھا۔ مما، پاپا، دیکھیں نتاشا کو کیا ہو گیا، وہ با آواز اپنے ماں باپ کو پکارنے لگا۔ فواد نے نتاشا کو اپنی باہوں میں بھرا اور بیڈ پہ لٹایا۔ سہیل صاحب اور رخسار بیگم کمرے میں داخل ہوئے تو نتاشا کو بے سدھ پڑا دیکھ وہ پریشانی سے اس کی طرف بڑھے۔ سہیل صاحب نے اپنی فیملی ڈاکٹر کو کال ملائی۔ تھوڑی دیر میں وہ نتاشا کو چیک کرنے کے لیے پہنچ گئیں اور پھر جو بات انہیں معلوم ہوئی اس بات نے سہیل صاحب کے ساتھ ساتھ فواد اور رخسار بیگم کے پاؤں تلے سے بھی زمین کھینچ لی تھی اور وہ بس بے یقینی نظروں سے نتاشا کے بے سدھ پڑے وجود کو دیکھ رہے تھے۔ سہیل صاحب نے ڈاکٹر کے آگے ہاتھ جوڑے۔ میں آپ سے منت کرتا ہوں یہ بات آپ کسی کو نہ بتائیے گا، ورنہ ہم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گے، وہ نم آواز میں اپنا سر جھکا کے ڈاکٹر کے سامنے بولے تھے۔ کیسی بات کر رہے ہیں سہیل صاحب، میں آپ کی سالوں پرانی فیملی ڈاکٹر ہوں، میں گھر کی باتیں کیوں کسی کو بتاؤں گی، بس آپ نے جو فیصلہ لینا ہے سوچ سمجھ کے لیجئے گا، کیونکہ اب یہ بات صرف نتاشا کی نہیں ہے، اس کے ساتھ جڑے اس ننھے وجود کی بھی ہے جو اس کے اندر پل رہا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ میری بات کو بھی سمجھیں گے۔ ڈاکٹر مسکرا کے کہتی کمرے سے نکل گئی۔ نتاشا نے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھولیں تو سامنے سہیل صاحب رخسار بیگم کو غصے سے خود ہی کو تکتے پایا۔ مما، آپ لوگ یہاں، کیا ہوا تھا مجھے، وہ فوراً ہی اٹھتے ہوئے بولی۔ پوچھنا تو ہمیں چاہیے کہ کیا کمی رہ گئی تھی ہماری تربیت میں جو تم نے یوں کسی کے ساتھ منہ کالا کروانے سے پہلے ایک بار بھی ہماری عزت کا نہیں سوچا، رخسار بیگم غصے سے بولی تھی۔ نتاشا نے نا سمجھی سے اپنی ماں کو دیکھا۔ ماما، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں، کیا ہوا ہے؟ وہ آگے بڑھتی ہوئی اپنی ماں کا ہاتھ تھامنے لگی کہ رخسار بیگم نے اسے چند قدم پیچھے لیے۔ کس کی ناجائز اولاد اپنے ساتھ لیے گھوم رہی ہو؟ رخسار بیگم بنا سہیل صاحب اور فواد کا لحاظ کیے غصے سے دھاڑی تھی۔ نتاشا نے بے یقینی سے اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا اور آنکھوں کے آگے نوفل کا چہرہ لہرایا۔ ماما، ناجائز نہ کہیں میری اولاد کو،
وہ ناجائز نہیں ہے، میں کسی کے نکاح میں ہوں، اس نے مجھ سے نکاح کیا ہے، میری اولاد ناجائز نہیں ہے۔ وہ اپنی اولاد کے لیے لفظ ناجائز سن کے تڑپ اٹھی تھی۔ سہیل صاحب نے بے یقین نظروں سے اپنی بیٹی کو دیکھا تھا۔ کیا وہ اتنی بڑی ہو گئی تھی کہ اپنی زندگی کے فیصلے خود لینے لگی تھی؟ سہیل صاحب کو وہاں کھڑے رہنا محال لگ رہا تھا۔ نکال کے باہر پھینکو اس لڑکی کو، میری صرف ایک اولاد تھی اور وہ فواد ہے۔ سہیل صاحب یہ کہتے ہوئے کمرے سے نکل گئے۔ نتاشا سہیل صاحب کے پیچھے ہی لپکی تھی کہ رخسار بیگم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سنا نہیں تم نے؟ نکل جاؤ اس گھر سے۔ وہ غصے سے نتاشا کو دور دھکیل کے کمرے سے نکل گئی تھیں، جبکہ فواد نے ایک نظر نتاشا کو دیکھنا بھی مناسب نہیں سمجھا تھا اور کمرے سے نکل گیا تھا۔ وہ وہاں بیٹھی روتی رہی، بلکتی رہی۔ وہ اپنے کردار کی صفائیاں دے رہی تھی، لیکن ان تینوں میں سے کسی نے بھی اس کی صفائی سننا مناسب نہ سمجھا۔ نتاشا نے ایک بار پھر اپنی ماں سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کی ماں صاف صاف اسے کہہ چکی تھیں کہ اب وہ اس گھر سے چلی جائے۔ سہیل صاحب اسے منہ موڑے بیٹھے تھے۔ نتاشا روتی ہوئی گھر سے نکلی، رانیہ کے پاس آئی۔ رانیہ نتاشا کی بکھری بکھری حالت دیکھ کر اسے سیدھا اپنے کمرے میں لے گئی، جہاں نتاشا رانیہ کے سینے سے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے روئی، اور روتے ہوئے ایک ایک بات اس نے رانیہ کو بتا دی۔ رانیہ پہلے تو خاموش ساکت بیٹھی نتاشا کو تکتی رہی، پھر چہک اٹھی۔ نتاشا کو اس وقت ایسے معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ اس کا مذاق اڑا رہی ہو۔ نتاشا میں بتا نہیں سکتی میں کتنی خوش ہوں، ہائے میں خالہ بننے والی ہوں۔ وہ چہک کے بولتی بیڈ سے اتری اور کمرے سے نکل گئی، جبکہ نتاشا پھر سے رونے لگی۔ کیا اس نے سنا نہیں کہ وہ اب بے گھر ہے؟ یہ لو مٹھائی کھاؤ، رانیہ نتاشا کے منہ میں ایک لڈو ڈالتی خوشی سے بولی تھی۔ رانیہ تمہیں یہ سب مذاق لگ رہا ہے؟ نتاشا بے بسی سے رانیہ کو دیکھ کے بولی تھی۔ آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ رانیہ نتاشا کے مقابل آ کے بیٹھی اور نتاشا کا ہاتھ تھاما۔ نتاشا میں تم سے خفا ضرور ہوں، تم نے اتنا بڑا فیصلہ لے لیا اور اتنا سب کچھ ہو گیا، تم نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ لیکن یاد ہے ہم بچپن میں ہمیشہ کہتے تھے کہ ہم ایک گھر میں شادی کریں گے اور میں تمہارے بچوں کو سنبھالوں گی، تم میرے بچوں کو سنبھالنا۔ اب جب یہ وقت آیا ہے تو میں پیچھے کیسے رہوں؟ وہ نرمی سے نتاشا کا ہاتھ سہلاتی محبت پاش لہجے میں بول رہی تھی۔ رانیہ کی نرمی دیکھ کے نتاشا کو ایک بار پھر اپنی کی گئی غلطی پہ رونا آنے لگا۔ اور تم کیوں فکر کر رہی ہو؟ گھر نہیں تو کیا ہوا؟ مجھے ایک جگہ معلوم ہے جہاں میں اور تم آرام سے رہ سکتے ہیں۔ رانیہ نے آنکھیں سکیڑ کے کہا تو نتاشا نے حیرت سے رانیہ کو دیکھا۔ لیکن تم آنٹی کو کیا کہو گی؟ نتاشا نے حیرت سے اس سے پوچھا۔ میں نے ماما کو کہا تھا کہ میں ہمارے اس گھر میں جا کے رہنا چاہتی ہوں جو بابا نے میرے لیے خریدا ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ایکسپیرینس میں تمہارے ساتھ کروں گی۔ وہ چہکتی ہوئی بول کے کھڑی ہوئی اور اپنا سامان سمیٹنے لگی۔ تھوڑی دیر میں رانیہ پورا گھر سر پہ اٹھا چکی تھی۔ ہر طرف رانیہ کا سامان پھیلا ہوا تھا اور وہ تیار ہو کے آئینے کے سامنے کھڑی خود کا جائزہ لے رہی تھی۔ ماما میں جلد ہی واپس آؤں گی، آپ اپنا خیال رکھنا، رانیہ یہ کہتی نتاشا کو اپنے ساتھ لیے گھر سے نکلی۔ رانیہ نے جاتے وقت کہہ دیا تھا کہ وہ نتاشا کو خود ہی اس کے گھر پہ چھوڑ دے گی۔ پہلے تو رانیہ کی ماں کو رانیہ کے اکیلے جانے پہ اعتراض ہوا، لیکن رانیہ کے ماموں بھی اسی جگہ پہ رہتے تھے، اسی لیے انہوں نے خاموشی سے رانیہ کو جانے کی اجازت دے دی۔ رانیہ نتاشا کو اپنے ساتھ لیے اپنے گھر چلی گئی۔ یہ منظر شاہ حویلی کا تھا۔ پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ ہر طرف ڈھول شہنائیاں بجنے کی آوازیں آ رہی تھیں، ہر طرف پکوان کھلے تھے، مہمان سردی کے موسم کا مزہ لے رہے تھے۔ صبا کی رضامندی کے بعد اب نوفل سے اس کی رضامندی پوچھی جانی تھی۔ اچانک ہی نوفل کا موبائل رنگ ہوا۔ نوفل نے موبائل میں دیکھا تو نتاشا کا نمبر تھا۔ وہ سب سے معذرت کرتا ہوا اٹھا اور کال اٹھائی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیوں سکون سے جینے نہیں دے رہی ہو؟ کہا تو ہے کہ تمہیں طلاق دے دوں گا، اب کال مت کرنا، میں جب طلاق کے پیپرز تیار کروا لوں گا تو تم سے رابطہ کر لوں گا۔ وہ بنا نتاشا کی سنے رابطہ منقطع کر گیا تھا۔ پھر وہ نکاح خواں کے پاس آیا اور پھر تھوڑی ہی دیر میں ہر طرف نکاح کی مبارکباد کا شور گونجا۔ رسم و رواج کے بعد دلہن کو کمرے میں بھیج دیا گیا۔ نوفل کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ صبا کی خوبصورتی بے شک سراہے جانے کے قابل تھی اور وہ اس کی قربت کا سوچ کے ہی من میں خوش ہو رہا تھا۔ اس کے ارمانوں پہ پانی تب پھرا جب وہ کمرے میں داخل ہوا اور بکھرے ہوئے کمرے نے اس کا استقبال کیا۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ نوفل غصے سے دروازہ بند کرتا ہوا بولا۔ صبا نے نوفل کو دیکھا اور طنزیہ مسکرائی۔ تمہیں کیا لگا تھا میں تیار ہو کے بیٹھی تمہارا انتظار کروں گی؟ وہ رہا صوفہ، جاؤ جا کے آرام کرو۔ وہ غصے سے بولتی اس سے پیچھے ہوئی۔
اس سے پہلے کہ وہ واش روم میں بند ہوتی، نوفل نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے اپنی طرف کھینچا۔ اس کے لبوں پہ جھکنے لگا تھا جب صبا نے مہارت سے نوفل کے لبوں پہ اپنا سر مارا اور اسے خود سے دور دھکیلا۔ مجھے عام لڑکی مت سمجھنا جس کے ساتھ تم زبردستی کر کے اپنا حق وصول کر لو گے۔ یاد رکھو مہمانوں سے حویلی بھری پڑی ہے، میرا ذرا سا بھی چیخنا تمہاری اور تمہارے خاندان کی عزت کو خاک کر سکتا ہے، بہتر یہی ہے کہ مجھ سے دور رہو۔ وہ غصے میں کہتی ہوئی واش روم میں بند ہوئی، جبکہ نوفل کی آنکھوں کے سامنے نتاشا کا چہرہ لہرایا۔ اس کی آنکھوں کی چمک، ان آنکھوں میں نوفل نے خود کے لیے محبت دیکھی تھی، لیکن صبا اس کے بالکل برعکس تھی۔ نوفل خاموشی سے اٹھا اور ڈریسنگ روم میں بند ہوا۔ نوفل کو لگا تھا کہ اتنی جلدی شادی ہو جانے کی وجہ سے صبا اس سے ہچکچاتی ہے، لیکن دن بدن صبا کا رویہ گھر والوں کے ساتھ بھی بدتر سے بدتر ہوتا جا رہا تھا، اور نوفل کو تو دیکھ کر ہی وہ پیشانی پر تیوری چڑھا لیتی تھی۔ نوفل اس کی قربت چاہتا تھا، لیکن صبا اسے مزید خود سے دور کر دیتی تھی۔ نوفل اب ہر وقت نتاشا کے بارے میں سوچتا رہتا تھا، نہ جانے کہاں تھی وہ۔ نوفل نے کئی بار نتاشا کے نمبر پہ کال کی، لیکن نمبر بند ہوتا تھا۔ ایک رات نوفل کو کسی کام سے شہر سے باہر جانا پڑا۔ اسی دن نوفل کی والد، والدہ اور دادی شادی میں گئے تھے، لیکن صبا گھر میں اکیلی تھی، جس کا فائدہ صبا نے بخوبی اٹھانا تھا۔ نہیں کرو فائز، مجھے تمہیں دیکھنا ہے، کتنے دنوں بعد ملے ہو مجھ سے، وہ نروٹھے پن سے فائز کو خود سے دور کرتے بولی، لیکن فائز کی بے باک حرکتیں مزید بڑھتی جا رہی تھیں۔ وہ صبا کی گردن پہ جھکا، خود کو سیراب کرنے لگا۔ صبا اس کی قربت میں ایک بار پھر بہکنے لگی۔ وہ اس کی گردن پہ ہاتھ حائل کرتی آنکھیں موند گئی۔ فائز صبا کے لبوں پہ اپنے لب رکھتا، صبا کو اپنے مزید قریب کر گیا۔ صبا اس کا ساتھ دیتی، اس کے مزید قریب ہو رہی تھی۔ بڑھتے وقت کے ساتھ فائز کی جسارتیں بھی بڑھنے لگیں، اور صبا بھول گئی کہ جس بستر پہ اسے اپنے محرم کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، وہ وہیں کسی نامحرم کے ساتھ تھی۔ کمرے میں محض صبا کی سسکیاں اور فائز کی بڑھتی سانسوں کی آواز گونج رہی تھی۔ اب مجھ سے زیادہ دور مت رہنا، یہ 3 مہینے میں نے کیسے گزارے ہیں یہ میں جانتا ہوں، فائز صبا کے چہرے پر آئی لٹوں کو پیچھے کرتا محبت سے بولا تھا۔ اچانک ہی کمرے کا دروازہ کھلا اور کمرے میں نوفل داخل ہوا۔ صبا کے تو اوسان خطا ہوئے، جبکہ فائز بھی ہونک بھری نظروں سے نوفل کو دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھوں سے لہو ٹپک رہا تھا۔ نوفل کو ایسے لگا کہ وہ ابھی زمین بوس ہو جائے گا۔ جس کی قربت کے لیے وہ تڑپ رہا تھا، وہ اپنی قربتیں کسی اور پہ نچھاور کر رہی تھی۔ نوفل کو اپنے اندر توڑ پھوڑ ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ کیا نتاشا کو بھی ایسا ہی محسوس ہوا ہوگا جب نوفل نے اسے دھتکارا تھا؟ کیا وہ بھی ایسے ہی تڑپی تھی؟ نوفل میری بات، میں نوفل شاہ پورے ہوش و حواس میں اللہ کو حاضر ناظر مان کے صبا شاہ تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ وہ ہاتھ کھڑا کر کے صبا کو بولنے سے باز رکھ کے چیخا تھا۔ صبا اپنے گرد کمفرٹر لپیٹتی اٹھی اور واش روم میں بند ہوئی۔ تم پہلے یہ سب کر دیتے تو یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ وہ لڑکی انتہا کر گئی تھی، شرمندگی تو اس کے لہجے اور چہرے پہ تھی ہی نہیں۔ نوفل کو رہ رہ کے نتاشا کی یاد آ رہی تھی۔ نوفل اپنے دل میں اٹھتی تکلیف کو محسوس کرتا وہیں زمین پہ بیٹھتا چلا گیا۔ صبا کو طلاق دے دینے کے بعد نوفل نے کسی سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ خاموش رہنے لگا۔ گھر والوں کے بار بار پوچھنے پہ بھی اس نے صبا کی حقیقت کسی کو نہیں بتائی تھی۔ خود کو بس خود تک ہی محدود کر لیا تھا۔ وہ نتاشا کو ڈھونڈنے کی ناکام کوششیں کر رہا تھا، لیکن اس کی تمام تر کاوشیں بے سود جا رہی تھیں۔ بیٹا ہم سے بات کیوں نہیں کرتے تم؟ شہناز بیگم ہمت کرتی نوفل کے کمرے میں آئی، جہاں وہ بکھری بکھری حالت میں بیڈ کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ ماما آپ نے کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہے؟ نوفل کے اس عجیب سوال پہ شہناز بیگم نے نوفل کو دیکھا، جو ہنوز آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا۔ شہناز بیگم کو حیرت ہوئی کہ نوفل کی آنکھوں کے کونے نم تھے۔ نوفل کیا ہوا ہے؟ اگر کوئی بات تمہیں تنگ کر رہی ہے تو تم اپنی ماں کو بتاؤ نا، وہ فکر مندی سے نوفل کے کندھے کو تھپ تھپا کے بولی تھی۔ نوفل نے آنکھیں کھول کے اپنی ماں کو دیکھا، ایک زخمی مسکراہٹ چہرے پہ پھیلی اور اپنی ماں کا ہاتھ تھام لیا۔ جیسے جیسے وہ حقیقت شہناز بیگم کو بتاتا گیا، شہناز بیگم کے چہرے پہ ناگواری پھیل رہی تھی۔ اگر تم نے اس سے نکاح کر لیا تھا تو اسے منہ موڑنے کی کیا ضرورت تھی تمہیں؟ اور تو اور تم نے صبا سے بھی نکاح کر لیا۔ تم ایسی زیادتی آخر اس کے ساتھ کیسے کر سکتے ہو؟ میں نے تمہاری تربیت ایسی تو بالکل نہیں کی تھی۔ وہ غصے سے نوفل کا ہاتھ جھٹک کے کھڑی ہو گئی تھی۔ یہ ایک آخری پرسکون لمس تھا جس سے اس نے ہاتھ چھڑوا لیا تھا۔ ماما میں اس سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، ملنا چاہتا ہوں۔
لیکن وہ ہے نہ جانے کس کونے میں جا کے چھپی ہے۔ 1 سال ہو گیا ہے اب تو اس کو دیکھے ہوئے۔ وہ بے بسی سے کہتا رونے لگا۔ شہناز بیگم نے اپنے لب بھینچے۔ وہ ان کا جوان بیٹا تھا جو انہیں اپنی جان سے زیادہ عزیز تھا۔ بے شک نوفل نے اس لڑکی کے ساتھ غلط کیا تھا، لیکن وہ اپنے بیٹے کو یوں تنہا بھی نہیں چھوڑ سکتی تھیں۔ وہ نوفل کے پاس بیٹھیں، اس کا سر اپنی گود میں رکھ کے بالوں میں ہاتھ چلانے شروع کیے۔ فکر نہیں کرو، بس اللہ سے دعا کرو کہ وہ جلد اس سے تمہیں ملوا دے۔ وہ نرمی سے نوفل کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بول رہی تھیں۔ نوفل نے پرسکون سانس لی اور آنکھیں موند لیں۔ اچانک رانیہ کا خیال آیا۔ وہ تو کب سے خود ہی اسے ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک دفعہ بھی اس نے رانیہ سے نہیں پوچھا تھا کہ نتاشا کہاں ہے۔ وہ اٹھا اور اپنا کوٹ لیے گھر سے نکل گیا۔ اس کی ماں نے اسے پکارا لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ اسے رانیہ کے گھر کا نہیں معلوم تھا، اس لیے اس نے پہلے نتاشا کے گھر کا رخ کیا۔ السلام علیکم۔ فواد نے دروازہ کھولا تو نوفل نے سلام کیا۔ فواد نے حیرت سے انجان انسان کو دیکھا۔ وعلیکم السلام۔ فواد نے راستہ چھوڑا۔ دکھنے میں نوفل کسی اچھے گھر کا معلوم ہوتا تھا۔ اس کا وجیح چہرہ، پیشانی پہ بکھرے بال اور چہرے پہ پریشانی صاف واضح تھی۔ وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ یہ کون ہے فواد؟ سہیل صاحب نے کسی انجان لڑکے کو دیکھ کے پوچھا۔ نتاشا کہاں ہے؟ نوفل ادھر ادھر کی بات کیے بنا سیدھا مدعے کی بات پہ آیا۔ سہیل صاحب کی پیشانی پہ بل نمایاں ہوئے، وہیں فواد کی پیشانی پہ تیوری چڑھی۔ ہمیں نہیں معلوم وہ بدچلن کہاں ہے۔ نوفل کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ کیا اسے یہ سب سننے کے لیے ملا تھا؟ کیا اسے بھی اتنی ہی تکلیف ہوئی تھی جتنی اس وقت نوفل کو ہوئی تھی؟ وہ بدچلن نہیں ہے، وہ بیوی ہے میری۔ مجھے رانیہ کے گھر کا پتہ دے دیں۔ وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کے کہتا فواد کی طرف متوجہ ہوا۔ سہیل صاحب اور فواد نے ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھا۔ کیا نتاشا سچ کہہ رہی تھی؟ کیا وہ سچ میں اس انسان کے نکاح میں تھی؟ سہیل صاحب دل تھام کے بیٹھ گئے۔ فواد فوراً ان کی طرف بڑھا۔ فواد نے نوفل کو رانیہ کا ایڈریس دے دیا تو وہ وہاں سے چلا گیا، جبکہ سہیل صاحب کی طبیعت بگڑتی جا رہی تھی۔ وہ بار بار نتاشا کو پکار رہے تھے۔ السلام علیکم۔ نعمان صاحب نے دروازہ کھولا تو نوفل نے انہیں سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ نعمان صاحب کسی انجان انسان کو دیکھ کے گھر سے باہر آئے۔ مجھے رانیہ سے کچھ بات کرنی ہے انکل۔ نوفل نے فوراً مدعے کی بات کی۔ نعمان صاحب کی پیشانی پہ بل نمایاں ہوئے۔ انہوں نے اس نوجوان کو دیکھا جو دیدہ دلیری سے کھڑا ان کی بیٹی سے ہی بات کرنے کی خواہش ظاہر کر رہا تھا۔ کون ہو تم اور میری بیٹی سے کیوں بات کرنی ہے؟ نعمان صاحب کا لہجہ سخت ہوا۔ وہ ناگواری سے نوفل کو دیکھنے لگے۔ مجھے آپ کی بیٹی سے کوئی غرض نہیں ہے، مجھے بس میری بیوی سے ملنا ہے، اور رانیہ شاید جانتی ہے کہ وہ کہاں ہے۔ نوفل بے بسی سے بولا تھا۔ اچانک ہی اس کی آنکھوں میں نمی پھیلی تھی۔ نعمان صاحب نے حیرت سے اس نوجوان کو دیکھا جو دکھنے میں اچھے گھر کا لگتا تھا، مضبوط دکھائی دیتا تھا۔ کیا وہ اتنا کمزور تھا کہ بات کرتے وقت رونے لگے؟ کون ہے تمہاری بیوی؟ نعمان صاحب کو تجسس ہوا کہ آخر کون ہے وہ خوش نصیب جس کے لیے اس کا شوہر یوں بے بس نظر آ رہا تھا، لیکن انہیں حقیقت معلوم نہیں تھی، ورنہ انہیں نتاشا سے زیادہ بد نصیب بھی کوئی نہ لگتا۔ نتاشا، ایک لفظی جواب دے کے وہ اپنا سر جھکا گیا۔ رانیہ مری گئی ہے اور وہ اکیلی گئی تھی، اور اسے تو 1 سال ہو گیا ہے وہاں گئے ہوئے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اسے معلوم ہوگا کہ نتاشا کہاں ہے۔ نعمان صاحب نے موبائل نکالتے ہوئے اسے کہا۔ اسے یاد آیا آج سے 1 سال پہلے آخری بار نتاشا نے اسے کال کی تھی۔ 2 بیل کے بعد ہی کال اٹھا لی گئی۔ نوفل نے موبائل اسپیکر پہ ڈالنے کا کہا تو نعمان صاحب نے اس بات میں سر ہلایا۔ السلام علیکم بابا، کیسے ہیں آپ؟ رانیہ کی چہکتی آواز سن کے نعمان صاحب مسکرائے تھے۔ وعلیکم السلام میری جان، بابا بالکل ٹھیک ہے۔ میری بیٹی کیسی ہے؟ نعمان صاحب نے خوش دلی سے مسکرا کے جواب دیا۔ رانیہ اس کو سنبھال۔ باقی کے الفاظ نتاشا کے منہ میں ہی رہ گئے جب رانیہ نے اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا اور اسے اشارے سے بتایا کہ اس کے پاپا کی کال چل رہی ہے۔ نتاشا زبان دانتوں تلے دباتی وہاں سے چلی گئی۔ نوفل کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھیں۔ اس کا دل چاہا کہ وہ ایک بار پھر یہ آواز سنے۔ نتاشا کی آواز سن کے نوفل کو اپنے اندر ایک سکون اترتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ نتاشا تمہارے ساتھ ہے رانی؟ نعمان صاحب نے پوچھا تو رانیہ نے اپنے لب بھینچے۔ جی بابا، بس آپ کو میری قسم ہے کسی کو بتانا نہیں۔ رانیہ نے فوراً انہیں اپنی قسم دے دی۔ نعمان صاحب نے چند باتیں کیں اور رابطہ منقطع کر دیا۔ مجھے ایڈریس دے دیں وہاں کا، نوفل نے منت بھرے لہجے میں کہا تو نعمان صاحب نے نوفل کو ایڈریس دے دیا۔ نوفل مری کے لیے نکل چکا تھا۔ ایک ایک لمحہ نوفل کو عرصہ برابر معلوم ہو رہا تھا۔ اب کیا ہوگا رانیہ؟ نتاشا نے اپنے ناخن چباتے ہوئے پشیمانی سے کہا۔ کچھ بھی نہیں ہوگا، بابا کون سا کسی کو بتائیں گے کہ تم یہاں ہو؟ رانیہ لاپرواہی سے بولتی
अपनी गोद में कलकारियाँ लेते बाजिल को देख के मुस्कुराई थी। नताशा ने इस बात में सर हिलाया, बाजिल को अपनी बाहों में लेती अपने कमरे में चली गई। नताशा जब जब बाजिल के साथ होती थी वो अपनी सारी परेशानियाँ भूल जाती थी, और अभी भी ऐसे ही हुआ था। वो बाजिल को अपनी बाहों में भरे उससे बातें करती, उसे सुलाने की कोशिश कर रही थी, और जल्दी बाजिल सो भी गया था। फिर नताशा उसे पालकी में लिटाती खुद भी पुरसकून नींद सो गई थी। सुबह नताशा की आंख खुली तो बाजिल रानिया के पास था। बाजिल 3 माह का हो चुका था, और रानिया की आदत थी वो सुबह सुबह बाजिल को ले जाया करती थी। वो फ्रेश होकर नीचे आई तो रानिया अब बाजिल के साथ खेल रही थी। मैं आज इतनी देर तक सोती रही, तुमने मुझे उठाया क्यों नहीं? नताशा ने घड़ी में वक्त देख के कहा। उस वक्त दोपहर के 12 बज रहे थे और रानिया पुरसकून सी सोफे पर बैठी थी। रानिया कुछ बोलती उससे पहले ही दरवाजे पे दस्तक हुई। लगता है दूध वाला है, मैं दूध लेती हूँ, नताशा कह के दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा खोला, लेकिन सामने खड़े फ़र्द को देखकर नताशा को ऐसे महसूस हुआ कि उसके सर पे आसमान टूट पड़ा हो। जिसकी शक्ल ना देखने की वो ख्वाहिश करती थी, आज वही इंसान उसके सामने खड़ा था। ये लो नताशा, तुम्हारा बेटा, अब ये तुम्हारे पास आना चाहता है, रानिया पीछे से आवाज़ बुलंद बोली थी। नोफिल ने हैरत से नताशा को देखा था। नताशा ने दरवाज़ा बंद करना चाहा। नोफिल ने अपना हाथ रख के दरवाज़ा बंद होने से रोका। नताशा नोफिल को वहीं छोड़ के रानिया की तरफ भागी और रानिया के हाथ से बाजिल को छीन के कमरे में बंद हो गई। नताशा मेरी बात सुनो, नताशा। नोफिल उसके पीछे ही लपका। नताशा दरवाज़ा बंद किए दरवाजे के साथ ही बैठ गई। बाजिल को अपने सीने से लगा लिया। नोफिल के आखिरी अल्फाज उसकी समातों में गूंजे कि वो जल्द ही उसे तलाक दे देगा। वो बाजिल को किसी भी कीमत पे खोना नहीं चाहती थी। नोफिल मुसलसल दरवाजे को पीट रहा था, लेकिन नताशा दरवाज़ा नहीं खोल रही थी। बाजिल के रोने की आवाज़ पे रानिया ने दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया। नताशा, वो भूखा है, रानिया ने बेबसी से कहा। रानिया को नोफिल से कोई गर्ज नहीं थी, लेकिन नताशा और बाजिल की तकलीफ़ पर वो तड़प जाया करती थी। जिस कदर बेदर्दी से नताशा ने उसे छीना था, वो बच्चा तकलीफ़ से तड़प उठा था। उसको बोलो चले जाए यहाँ से, नताशा हिचकियों के दरमियान बोली थी। नताशा, एक बार मेरी बात सुन लो, नोफिल बेबसी से बोला था। नहीं, मैंने नहीं सुननी आपकी बात, आप तलाक देने आए हैं, दे दे मुझे तलाक और जाए यहाँ से, नताशा टूटे हुए लहजे में बोली। नोफिल खामोशी से वहीं कमरे के दरवाजे के साथ टेक लगा के बैठ गया, जबकि रानिया उन दोनों को वहीं छोड़ के वहाँ से चली गई। नताशा, मैं जानता हूँ तुम्हारी हर तकलीफ़ का ज़िम्मेदार मैं हूँ, मुझे एक मौका दो, मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हें फिर तकलीफ़ नहीं दूँगा, वो हारे हुए जवारी की तरह बोला था। कैसे मैं भूल जाऊँ वो दिन नोफिल, वो रात जब मुझे आपकी ज़रूरत थी। कैसे भुला दूँ वो वक्त जब आपके निकाह में होते हुए मेरी औलाद को नाजायज़ होने का दावा किया गया। कैसे भूल जाऊँ मैं नोफिल? नताशा नीम पागल होती धाड़ी थी। नताशा, मैं मानता हूँ तुम्हारे लिए वो वक्त मुश्किल रहा है, तुम्हें बहुत कुछ सहना पड़ा, लेकिन तुम समझो ना, हमारे बेटे को एक बाप के प्यार की ज़रूरत है। क्या तुम चाहती हो हमारा बेटा बाप के साए से महरूम रहे? नोफिल ने कहा तो नताशा ने अपने हाथ में रोते बाजिल को देखा। नताशा, नोफिल ने नताशा को खामोश देख के फिर से उसे पुकारा, लेकिन नताशा ने कोई जवाब नहीं दिया। रात हो चुकी है, आपको घर जाना चाहिए, वो सुबह से भूखी है, जब तक आप यहाँ रहेंगे वो बाहर नहीं आएगी, रानिया ने नोफिल को नताशा के कमरे के बाहर बैठे देख के कहा। मैं घर से बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं कर देती मैं कहीं नहीं जाऊँगा नताशा। नोफिल ये कह के उठा और वहाँ से चला गया। रानिया ने किचन का रुख किया, नताशा के लिए खाना लेके आई। नताशा, प्लीज़ थोड़ा सा खाना खा लो, अपने लिए नहीं तो कम से कम बाजिल के लिए, रानिया ने मिन्नत भरे लहजे में कहा तो नताशा खाना खाने लगी। थोड़ी देर में रानिया नताशा को खाना खिला देने के बाद वापस अपने कमरे में आ गई थी। ख्याल नोफिल का आया तो घर से बाहर आई। सामने नोफिल को देख के एक सर्द आह भरी। नोफिल का गुनाह माफ़ करने के लायक नहीं था, लेकिन नोफिल को सर्दी में कांपता हुआ देख के रानिया को उस पर तरस आया था। रानिया वापस नताशा के कमरे में गई, जहाँ नताशा खिड़की की आड़ में से खड़ी नोफिल को देख के रो रही थी। तुम्हें उससे एक बार बात करनी चाहिए नताशा, अपने लिए ना सही बाजिल के लिए उसे माफ़ कर दो, मेरे कहने पे एक मौका दो उसे, रानिया ने नताशा के कंधे पे हाथ रखकर कहा। रानिया, वो लम्हा कैसे भूल जाऊँ मैं जब मुझे अपने शौहर की ज़रूरत थी और वो मेरे पास नहीं था। नताशा ये कह के खिड़की से दूर हुई, बेड पे जाके लेट गई। रानिया ने भी नताशा को ज़्यादा फोर्स नहीं किया था और वापस अपने कमरे में चली गई थी। पूरी रात नताशा की रो के गुजरी। नोफिल भी अपनी बात का पक्का था, वो घर के बाहर खड़ा नताशा का इंतज़ार करता रहा। मरी की इस सर्दी में
उसे अब अपना जिस्म तपता महसूस हो रहा था। नताशा, मामा की तबीयत ख़राब है, मुझे घर जाना होगा। रानिया एक बैग हाथ में पकड़े नताशा के कमरे में आई, जहाँ नताशा बाजिल को पकड़े उसके चेहरे को देख रही थी। वो रंगो रूप में बिल्कुल अपनी माँ जैसा था, महज आंखें उसने अपने बाप से चुराई थी। अपना ख्याल रखना नताशा। नताशा उठी, रानिया के गले लगी। तुम अपना और बाजिल का ख्याल रखना, मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊंगी। रानिया नताशा का चेहरा हाथों के प्याले में भर के वहाँ से चली गई। रानिया घर से बाहर आई तो सामने नौफिल पे नज़र पड़ी। वो सर्द आहा भरती वहाँ से चली गई। नताशा ने पूरा दिन बाजिल के साथ गुजारा। पहले भी रानिया जब अपनी माँ से मिलने जाती थी, नताशा घर में अकेली ही रहा करती थी। बाजिल को सुलाने के बाद नताशा सोने के लिए बेड पे लेटी ही थी कि अचानक बारिश बरसने लगी। नताशा उठी, पर्दे ठीक करने लगी। जैसे ही नज़र नौफिल पे गई तो नताशा की हैरत से आंखें फैली थीं। कल रात से वो जहाँ खड़ा था वहीं था। आंखें सुर्ख हो रही थीं। नताशा कमरे से बाहर निकली, घर का दरवाज़ा खोल के नौफिल को देखा। नताशा को दरवाजे पे खड़े देख के फ़ौरन नौफिल घर में आया। नताशा दरवाज़ा बंद करती वापस अपने कमरे में चली गई। नौफिल भी खामोशी से उसके पीछे ही आया। पालकी में लेटे बाजिल को देख के वो खुशी से उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन उससे पहले ही नताशा नौफिल के रास्ते में हायल हुई। पहले चेंज कर लें आप, नताशा नज़रें झुका के बोली थी। नौफिल के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। वो उसकी फ़िक्र कर रही थी। मेरे पास कपड़े नहीं हैं, नौफिल ने कंधे उचका के कहा। आप वॉशरूम में जाके कपड़े मुझे दे दे, मैं ड्राई करके दे देती हूँ। नताशा वैसे ही सर झुकाए बोली। नौफिल को उस पर टूट के प्यार आया था, लेकिन वो फ़िलहाल कोई ऐसी वैसी हरकत करके नताशा को बदगुमान नहीं कर सकता था, इसलिए खामोशी से वॉशरूम में बंद हो गया। नताशा ने नौफिल के कपड़े ड्राई होने के लिए रखे। किचन में आके उसके लिए सूप बनाने लगी। थोड़ी देर में सूप भी तैयार था। नौफिल के कपड़े भी ड्राई हो चुके थे। नताशा ने नौफिल को उसके कपड़े दिए। नौफिल छींकता हुआ बाहर आया। उसने अपना मोबाइल उठाया और मोबाइल स्क्रॉल करने लगा। थोड़ी ही देर में वो मोबाइल को छोड़ के वापस बाजिल की तरफ बढ़ा। फिर नताशा ने उसका रास्ता रोका। पहले मेडिसिन ले लें आप, बाजिल बीमार हो जाएगा, नताशा ने कहा तो नौफिल ने घूर के नताशा को देखा था। नौफिल फ़ौरन ही टेबल की तरफ बढ़ा। वो पी तो सूप रहा था, लेकिन मुसलसल उसकी नज़रें बाजिल पे थीं। नौफिल का बस नहीं चल रहा था वो बाजिल को अपनी गोद में उठा ले, लेकिन नताशा थी कि बार बार उसके रास्ते में आके उसे मना कर देती थी। अब मैं अपने बेटे को देख सकता हूँ, छू सकता हूँ? मेडिसिन लेने के बाद नौफिल ने सख्ती से नताशा से पूछा, तो नताशा ने असबात में सर हिलाया। नौफिल ने बाजिल को अपनी बाहों में भरा तो वो उठ के कलकारियाँ लेते अपने बाप को देखने लगा। नौफिल को वो अपनी ही कार्बन कॉपी लग रहा था। उसने मोहब्बत से उसकी आंखों को चूम लिया। बाप बनने का एहसास इस कदर हसीन था, वो ये जानता भी नहीं था। नौफिल ने नरमी से बाजिल को पालकी में लिटाया, उसकी पेशानी चूमी। बाजिल तो जैसे उसी के इंतज़ार में था। जैसे ही नौफिल ने उसे लिटाया, वो सोने के लिए आंखें मूंद गया। नौफिल नताशा के पास आया, उसके कदमों में बैठ के नताशा के हाथ थामे। क्या तुम मुझे एक मौका नहीं दे सकती नताशा? वो मोहब्बत पाश नज़रों से नताशा को देख के बोला था। नताशा ने एक नज़र बाजिल को देखा, फिर नम आँखों से नौफिल को देखा। मैं मौका देना नहीं चाहती थी, लेकिन अब देना पड़ेगा, सिर्फ़ और सिर्फ बाजिल की वजह से। नताशा ये कहती हुई उठी और लेट गई, गोया वो नौफिल से बात ही नहीं करना चाहती हो। नौफिल अपनी जगह से उठा तो नताशा ने लाइट बंद कर दी। नौफिल सोफ़े की तरफ बढ़ा, वहाँ लेट के नताशा को देखने लगा, जो आंखों पे हाथ रखे सो रही थी। नौफिल ने आंखें बंद की तो नताशा की सिसकी कमरे में गूंजी। नौफिल ने मोबाइल में वक्त देखा, रात के 2 बज रहे थे। वो अपनी जगह से उठा और नताशा के पास जाके उसका हाथ थाम लिया। नताशा, मुझे एक मौका दो, मैं अपनी गलतियाँ सुधारना चाहता हूँ। वो बेबसी से बोलता नताशा के हाथों को अपने लबों से लगाए नताशा के बोलने का इंतज़ार करने लगा। आपको मौका दूँ ताकि आप एक बार फिर मुझे तकलीफ़ से दो चार करें। वो गुस्से से नौफिल का हाथ झटकती हुई उठ बैठी। आंखें रोने के बायस लाल हो रही थीं, जिन पे सूजन हो रही थी। एक मौका दे के तो देखो नताशा, तुम्हें वापस शिकायत का मौका नहीं दूंगा। नौफिल के कहने पे नताशा ने गुलूगीर निगाहों से नौफिल को देखा, फिर रोते हुए नौफिल के कंधे पे सर रख लिया। बहुत बुरे हैं आप, आपको मुझसे कभी मोहब्बत हुई ही नहीं थी। अब वो उससे शिकवा कर रही थी। मुझे मोहब्बत हुई है नताशा, साबित करने का मौका तो दो। वो कहता हुआ नताशा के चेहरे को हाथों के प्यालों में भरे उसके लबों पे झुका था। नरमी से उसके लबों को अपने लबों में कैद करता वो उसके लबों की नमी को पीने लगा। नताशा अपना आप उसके सुपुर्द करती आंखें मूंद गई। जिस मोहब्बत के लिए वो तड़पती रही थी, वो मोहब्बत अब उसे मिलने वाली थी।
नोफिल ने उसके लबों को आज़ादी बख्शी, उसकी गर्दन पे झुका। नोफिल के गर्म दहकते लबों के लम्स को वो अपनी गर्दन पे महसूस करती सिसकी थी। नोफिल ने नताशा के कान पे अपनी मोहब्बत भरी सरगोशी की तो वो मुस्कुराई थी। नोफिल नताशा को बेड पे लिटाता किसी काली घटा की मानंद उस पे छाया और अपने हाथों को बेबाक हरकत देता दोनों पर कंफर्टर ओढ़ गया। नताशा उसकी नरमी को देख के एक बार फिर रोने लगी। नोफिल अपने लबों से नताशा के आंसू चुन के उसे खुद में समेटने लगा। वो उसकी शिद्दतों को बर्दाश्त करती सिसकने लगी। पूरी रात नोफिल नताशा को अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगोता रहा, उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाता रहा। सुबह नताशा की आंख खुली तो खुद को बिस्तर पे अकेले पाके वो फ़ौरन उठी। अपनी हालत को नज़रअंदाज करती वो पालकी की तरफ भागी थी। वहाँ नोफिल नहीं था। नताशा का जिस्म कांपने लगा। क्या वो जा चुका था और साथ ही उसके जीने का आखिरी सहारा भी ले गया था? नताशा को किचन में कुछ गिरने की आवाज़ आई तो वो कमरे से बाहर आई। सामने ही नोफिल बाजिल को अपनी बाहों में भरे उसके लिए फीडर बना रहा था। नोफिल ने नताशा को घबराए हुए देखा तो उसकी तरफ आया। क्या हुआ नताशा, तुम्हारी तबीयत ख़राब है? नोफिल फ़िक्रमंदी से नताशा को देख के बोला। नताशा ने एक आहा भरी और मुस्कुराई। नहीं, मैं ठीक हूँ, वो बगौर नोफिल का चेहरा देख के बोली थी। हम घर चलें नताशा? नोफिल ने सवाल किया तो नताशा के चेहरे से मुस्कुराहट सिमटी। समातों में अपने बाप के कहे अल्फाज गूंजे। अपनी माँ का रवैया याद आया, अपने भाई का नज़रअंदाज करना। आंखों में नमी फैली। मैंने वादा किया है ना, सब ठीक कर दूंगा, और तुम्हारी सास तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। नोफिल ने नताशा का गाल थपथपा के कहा। नताशा ने कोई जवाब नहीं दिया। बाजिल को अपनी बाहों में भरा। बाजिल दादी के पास जाएगा? नताशा ने मुस्कुरा के कहा तो नोफिल ने बेयकीन नज़रों से नताशा को देखा और फिर मुस्कुराया। हम आज रात को ही वापस जा रहे हैं, नोफिल ने नताशा को अपने हिसार में लेके कहा। रानिया आ जाए फिर हम जाएंगे। नताशा ने कंधे उचका के गोया बात ही ख़त्म की। नोमान अंकल ने कल मेरे कहने पे ही रानिया को बुलाया था, अब वो वापस यहाँ नहीं आएगी। नोफिल मुस्कुरा के देख तो बाजिल को रहा था जबकि बात वो नताशा से कर रहा था। नताशा ने घूर के नोफिल को देखा था जो अब नताशा को नज़रअंदाज किए बाजिल से बातें कर रहा था। अब हाल में महज बाजिल की कलकारियाँ, रानिया और नोफिल के कह कहे गूंज रहे थे।